अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमज़ा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन इतवार कैसा रहेगा। 19 अप्रैल आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हम इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुरज हमल, आज का दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद के लिए काफ़ी शानदार रहेगा। अपनी ज़िंदगी को लेकर आप काफ़ी इक़दामात करना चाहेंगे और आज के दिन ही अपने अधूरे कामों को भी सर अंजाम देंगे। सेहत के हवाले से इस बुरज से मुंसलिक अफराद अपनी नींद को लेकर लापरवाही से काम ले रहे हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में तवाज़ुन को लाने की कोशिश करें। इसके साथ ही सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने के लिए आपको अपने लिए कुछ इक़दामात करने की ज़रूरत है। आपको इसके साथ साथ कारोबारी मसाइल के बहुत जल्द हल होने के अमकानात भी हैं। अपने मसाइल का हल निकालने के लिए मेहनत तो आप कर रहे हैं, लेकिन आज आपको मशवरा दिया जाता है कि अल्लाह ताला से मदद मांगें। बुरज सौर, आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद को मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है। कोरोना वायरस की वजह से आपकी ज़िंदगी में जो तब्दीलियां आई हैं और आप अपने घर में बंद होकर रह गए हैं, तो यही चीज़ आपको इस तरह में डाल सकती है। सेहत के हवाले से आपको कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है, मोहतात रहें। आज के दिन अपने तमाम कामों में सब्र व तहम्मुल से काम लें और किसी भी तरह की जल्दबाजी से काम ना लें, ऐसा करना आपके लिए नुकसान का बायस बन सकता है। माली लिहाज से आज के दिन आप समझदारी से काम लेते हैं तो इक़दामात को अच्छे तरीके से कर सकेंगे। बुरज जोज़ा, इस बुरज से मुंसलिक अफराद अपनी ज़हनी पेचीदगी में मुब्तला हो सकते हैं। सेहत के हवाले से आपको जिन भी ख़तरात का सामना करना पड़ रहा था वो कम हो जाएंगे। इसके साथ ही इस बुरज से मुंसलिक अफराद को मशवरा दिया जाता है कि अपने काम को शुरू करने और जब तक आप अपने मंसूबे में कामयाब ना हो जाएं, किसी भी किस्म की ज़िम्मेदारी से आप पीछे ना हटें। तलबात के लिए आज का दिन काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अपने मुस्तकबिल को लेकर आज इस बुरज से मुंसलिक अफराद काफ़ी सारे अच्छे और शानदार इक़दामात को फ़रोग़ देंगे। आज आपको अपने मुआमलात में इंतहाई नरम मिजाजी और आजिज़ी के साथ काम करना चाहिए। ऐसा करना आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगा। बुरज सरतान, इस बुरज से मुंसलिक अफराद अपनी ज़िंदगी के मामलात को लेकर जो कि थोड़े परेशान हैं, लेकिन अपने फैमिली मेंबर्स के सामने आप इनका इजहार नहीं कर पाते। आप अपने घर से बाहर निकलें और इक़दामात करें और किसी भी मंसूबे पर बग़ैर सोच विचार किए इक़दामात नहीं करें, वरना मेहनत के साथ सरमायाकारी के ज़ाया होने के भी चांसेस हैं। इसके साथ ही आपको अपने निजी ज़िंदगी में काफ़ी सब्र व तहम्मुल से काम लेने का मशवरा दिया जाता है। इसके साथ ही आपको मशवरा दिया जाता है कि अपने बच्चों की तरबियत करने के लिए आज आपको बहुत से शानदार मौके मिलेंगे। बुरज असद, आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद अपनी तमाम उलझनों को सुलझा सकेंगे। इसके साथ ही आपकी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा परेशानी की बात ये रहेगी कि आप मनफी सोच या अपनी ख्वाहिशात के बारे में सोचकर मायूसी का शिकार होते हैं। कल क्या होगा, कैसा गुजरेगा, इसके बारे में सोच कर परेशान
ہوتے رہیں گے۔ بزنس کے حوالے سے اس برس سے منسلک افراد کے لیے آج کا دن کافی فائدہ مند رہے گا۔ آپ کو سرمایہ کاری کا کافی موقع ملے گا۔ مالی معاملات کے لیے آج کے دن آپ کے معاملات بہترین ہونے کے چانسز ہیں۔ برج سنبلہ، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کافی جوش و خروش کے ساتھ اپنی زندگی کے معاملات کے بارے میں سوچیں گے۔ اس کے ساتھ ہی دکاندار کے لیے، کیونکہ یہ دن کسی قسم کی آمدنی کے حوالے سے بند ہے، تو آج آپ کو کافی موقع حاصل ہو سکتے ہیں۔ شیئر مارکیٹ سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے یہ وقت کافی فائدہ مند رہے گا۔ اس برج سے منسلک افراد نجی زندگی کو لے کر جن بھی مسائل سے گزر رہے ہیں، آج ان کو صبر و تحمل سے سلجھائیں۔ اس برج سے منسلک افراد لاک ڈاؤن کی صورتحال میں آپ کافی زیادہ بہترین آمدنی کمانے میں کامیاب ہو رہے ہیں۔ برج میزان، اس برج سے منسلک افراد کو آج اپنے اور اپنے گھر والوں کی صحت پر بہت زیادہ دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ سردی، کھانسی، زکام کے ساتھ کچھ صحت سے منسلک مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس برج سے منسلک افراد کی گھریلو زندگی میں کافی شکایات سامنے آ سکتی ہیں، لیکن ان کو ٹال کر ان باتوں پر زیادہ غور و فکر کرنے کے موڈ میں نہیں ہوں گے۔ آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ شکایات کو دور کریں، ایسا نہ ہو کہ یہ شکایتیں بڑے جھگڑے کی صورت اختیار کر لیں۔ کاروباری معاملات کے کچھ ہی دنوں میں دوبارہ ٹھیک ہونے کے امکانات ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے اچھے کی امید رکھیں۔ برج عقرب، اس برج سے منسلک افراد آج جوش، غصہ وغیرہ کو فروغ دیں گے۔ آپ کچھ ایسی باتوں کو فروغ دے سکتے ہیں جو کہ آپ کے تعلقات کو بگاڑنے کا سبب بن سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آج کے دن اس برج سے منسلک افراد جو کہ گھر سے کام کر رہے تھے، ان کو کافی فائدہ حاصل ہونے والا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جب تک آپ کام مکمل نہیں کر لیتے، تب تک کسی بھی قسم کے سامنے کو آپ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ مالی لحاظ سے آج کا دن آپ کے لیے خوش قسمت ثابت ہو سکتا ہے۔ نماز کی پابندی کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ برج قوس، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کو اپنے بچوں سے سکھ حاصل ہوگا۔ والدین اپنی باتوں کو بہت زیادہ بہتر انداز سے سمجھا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی تربیت کرنے کے لیے آج کا دن آپ کے لیے کافی فائدہ مند رہے گا۔ اس برج سے منسلک افراد اپنی زندگی میں خود اعتمادی کو بڑھائیں گے۔ اپنی روزمرہ کی زندگی میں آپ جو بھی کام کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کچھ نیا کرنے کی خواہش آپ کو نئی خوشی فراہم کرے گی۔ گھر سے کام کرنے والے افراد کے لیے آج کا دن کافی فائدہ مند اور جوش سے بھرا ہوا ہوگا، اسی لیے آپ اپنے معاملات میں محنت کو مزید کرنے کے بارے میں سوچیں گے، جو کہ مستقبل میں آپ کے کافی کام آئے گا۔ برج جدی، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد جوش پانے کے لیے جو اقدامات کریں گے، وہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو نہ ملے، لیکن مستقبل میں آپ کو ان اپنے اقدامات کا فائدہ لازمی حاصل ہوگا۔ اپنے مزاج میں مثبت تبدیلیوں کو بھی محسوس کریں گے۔ دوسروں پر زیادہ بھروسہ انحصار نہ کریں۔ خود اعتمادی میں آپ کو اضافہ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ بہن بھائیوں میں تناؤ کے بڑھنے کے امکانات ہیں، لیکن اگر آپ صبر و تحمل اور اعلیٰ ظرف کا مظاہرہ کریں تو حالات آپ کے کنٹرول میں ہو سکتے ہیں۔ مالی لحاظ سے اخراجات کے بڑھنے سے آپ پریشان ہو سکتے ہیں، لیکن آپ
مایوس نہ ہوں کیونکہ آپ مومن ہیں۔ اللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کو زیادہ مشکل حالات میں نہیں ڈالے گا۔ برج دلو، آج کا دن اس برج سے منسلک افراد کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ اپنی صحت کے بارے میں خاص احتیاط برتیں۔ کسی بھی معاملے میں لاپرواہی سے کام بالکل مت لیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ کے منہ سے نکلنے والے کچھ الفاظ کی وجہ سے گھر والوں میں لڑائی جھگڑے ہونے کے امکانات ہیں، اسی لیے سوچ سمجھ کر بولیں۔ اگر پورا دن آپ کی توجہ پریشانی پر رہتی ہے تو آپ پریشانی سے پیچھا نہیں چھڑا پائیں گے۔ مالی لحاظ سے آپ کی جو بھی امیدیں ہیں ان کے پورے ہونے کے امکانات ہو سکتے ہیں۔ گھر والوں کے ساتھ آپ کے تعلقات آج خراب ہو سکتے ہیں۔ اپنے غصے اور جذبات پر قابو رکھیں۔ برج حوت، اس برج سے منسلک افراد کو خاص طور پر اپنی صحت کے بارے میں محتاط رہنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ کھانے پینے میں احتیاط کریں اور ورزش لازمی کریں ورنہ صحت کے مسائل لاحق ہو سکتے ہیں۔ کاروباری لحاظ سے آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ نئے منصوبے بنانے کے لیے یہ وقت بہترین ثابت ہو سکتا ہے۔ مالی لحاظ سے آپ اپنا وقت اور رقم دونوں کو ضائع کر چکے ہیں۔ اب آپ کو محتاط رہنے اور اپنی فضول خرچی کی عادت کو ختم کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ گھریلو معاملات میں چڑچڑاپن ہو سکتا ہے، اسی لیے آپ کو سوچ سمجھ کر بولنا چاہیے اور آپ کو اپنے خاص طور پر غصے اور جذبات پر قابو رکھنا چاہیے۔ یہ عادت ہمیشہ آپ کو برے حالات میں ڈال دیتی ہے، اسی لیے آپ کو احتیاط کے ساتھ اپنے معاملات کو سر انجام دینا چاہیے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہماری نئے آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل آسٹرو ہیلنگ کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔